سے بھی نجات پائے گا. مراجع احترام کشی جنازہ کریں گے, نماز جنازہ پڑھائیں گے, پھر اس کے بعد کل یہ جنازہ کہاں جائے گا؟ مشہد مقدس چلا جائے گا. آج جیسے کہ ایران کے حالات ہیں, یہاں بھی کم شریف کی حالی ہو رہی ہے. کشمیر میں اتنا بڑا کل جلسہ ہوا ہے, کٹاری جلسہ, ہماری میڈیا خاموش. مجھے نہیں پتا آج ملک میں دو دن مشاہد احتجاج ہو رہا ہے, شہید نکلے کے دار کیا ہے, دو دن میڈیا کہاں پہ بتاتا ہے. لیکن یاد رکھو, جس اسرائیل کی تم حمایت آج کر رہے ہو, ایک جملہ کہنا, غور کرنا, شہید حجاجی کی شہادت نے داعش کو نابود کیا, شہید قاسمی اور مہندس کی شہادت نابود ہوگا. رہبر نے کہا تھا 25 سال, شاید اس سے پہلے بھی نابود ہو جائے. دشمن غلط رہا ہے, انتقام ہو, انتقام لیں گے. تجھے رہبر کہتے تھے اس کا سخت امتحان لے, انتقام ہم لیں گے. مسلمان دنیا انتظار کر رہی ہے بڑی شدت سے, لیکن ابھی شہید کو قبر میں تو پہنچنے کو ہوگا انتقام. ہم کیا کیا بولے, آنسو بہائے, یا ہمارا اور ہر گھر میں سب سے زیادہ بچھائی ہے, ایسے اس کا بم منا, بوڑھے ایسے بم منا جیسے جوان بیٹھنے کا بم منایا تھا, جوان ایسے بم منا جیسے بھائی کا بم منایا تھا, مائیں جناب حمزہ کی شہادت پر کیا کہا کہ حمزہ پر تو